السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پیارا چینل ایم این ایم نالج محمد نعیم مخدومی کے ساتھ، جس میں ہم آج آپ کے لیے لے کر آئے ہیں اسلامی حیرت انگیز معلومات سے کہ نبیوں کے ہاتھوں سے بنی ہوئی مسجدیں دنیا میں کتنی ہیں۔ اس سوال کے جواب کو جاننے کے لیے ہمارے ویڈیو کو آخر تک دیکھتے رہیں۔ تو آئیے سب سے پہلے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر ایک بار درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائمتا دوام ملک اللہ۔ تو آئیے اب شروع کرتے ہیں۔ دنیا میں چار مسجدیں ہیں جن کو نبی نے بنایا۔ نمبر ایک ہے بیت اللہ، جس کو حضرت ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام نے بنایا۔ نمبر دو بیت المقدس، جس کو حضرت داؤد علیہ السلام و سلیمان علیہ السلام نے بنایا۔ نمبر تین ہے مسجد نبوی، جس کو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بنایا۔ اور نمبر چار ہے مسجد قبا، اس کو بھی رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بنایا۔ تو یہ ہماری دی ہوئی جانکاری آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں بتائیں، اور ہمارے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر بھی کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔